ये शाहबाज हैं कुल वलियों के, इनके गवाह हैं सातों अंबर। साईं जब इंसाफ खत्म हो जाए, इसमें होना चाहिए तो पढ़ा लिखा को बंद। ये डॉक्टर साहब उस वक्त के इतने पुराने हैं जब दरख्त भी एक पत्ते वाला होता है। आप जो फजूल खर्चियां कर रहे हैं वहाँ पे। 4 दिनों का साथ है टुटुरु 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 टुटुरु। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सूफी टॉक में खुश आमदेद। आज हमारे साथ जो मेहमान हैं 2 शहरों को रिप्रेजेंट करते हैं। एक इस्लामाबाद, मिस्टर इस्लामाबाद, अस्सलाम वालेकुम। और उनके साथ जो हैं मिस्टर मोहनजोदारो। अस्सलाम वालेकुम। मोहनजोदारो जो एक शहर है लाड़काना डिस्ट्रिक्ट में, जो अब खंडरात की शक्ल में है। बात से तो आप वाकिफ ही होंगे। तो पूरी दुनिया वाकिफ है डॉक्टर साहब, क्या बातें कर रहे हो। हाँ, वो तो आपसे गिला है आज। मैं नाराज हूँ आपसे कि आपने इतने न्यू शहर के साथ इतना पुराना शहर बिठा दिया। ये क्या किया आपने? आपको पता नहीं कि हिस्ट्री में क्या वैल्यू है मोहनजोदारो की? वैल्यू थी, अब नहीं है। अब नए लोगों को लोग पसंद करते हैं। मैं नया शहर हूँ जहाँ हर सियासतदान अपना फैसला लेने आता है। सड़कें साफ हैं, प्रॉपर्टी की कीमत बहुत ज्यादा है। नहीं तो आपके साथ किसको बिठाते? देखें, मोहनजोदारो हमारी तारीख है जी, 8-9 हज़ार साल पहले ये बना था और 4000 साल ये तहजीब कायम रही है। इतनी पुरानी बातें को याद रखता सही साईं, मोहनजोदाड़ो की बड़ी हिस्ट्री है, तारीख है। इस्लामाबाद तो कल की बात है साईं, ये यूब खां के दौर में बना, पहले पिंडी था। इस्लामाबाद तो ये कल की बातें हैं। तो आपके साथ किसको बिठाते फिर? मेरे हिसाब से आप मेरे स्टैंडर्ड को देखते हुए लंदन को बिठाते, अपना स्पेन को बिठाते, अमेरिका को बिठाते, आप किसी बड़े शहर को मेरे साथ बिठाते, इस्तंबुल को बिठाते आप। इस्तंबुल होता है, जो भी होता है इस्तंबुल। आपको तो याद ही होगा, मुझे याद है एक फिल्म बनी थी मिस इस्तंबुल। जी जी जी, बल्कि शमीम आरा ने बनाई थी। बिल्कुल अच्छी बनी थी। पता नहीं हांगकांग के शोले, मिस बैंकॉक, मिस मनीला, और जी जी मैं बना रहा हूँ मिस इस्तंबुल भी थी। आपको याद है उसमें बहुत प्यारे रीमा और बाबर अली का पेयर था, बहुत प्यारा। और इस्माइल तारा भी थे उसमें। इस्माइल तारा भी थे और बड़ी अच्छी फिल्म थी वो। उसके गाने भी बड़े प्यारे थे। कौन सा गाना उसका? 4 दिनों का साथ है टुटुरु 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 टुटुरु, इत्तेफाक की बात है टुटुरु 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 टुटुरु, 7 दिनों का साथ है टुटुरु। ये उसका गाना था, बड़ा अच्छा। ये किसने गाया था? मेरा चन्ना ने गाया था ये गाना। हाँ, वेरी गुड। ये टुटुरु भी साथ उसी ने गाया था। उसी ने गाया था। तुम चुप कर दो। तो यार उनको क्यों ऐसे कर रहे हो? नहीं देखो आप, हमारी हिस्ट्री है, देखो इंडिया वालों ने इन पे फिल्म बनाई है। कौन सी? वो मोहनजोदारो, हृतिक रोशन उसमें, कबीर बेदी। इंडिया ने तो बाद में फिल्म बनाई, उससे पहले हसन तारक साहब ने वो गाना मोहम्मद अली पे आ देख मोहनजोदाड़ो में, हाँ बड़ा हिट। आपको याद होगा उसका बोल सुनाओ ना मुझे याद आ हमारी गया। भी तारीफ करो ना सर। मैंने तो आ देख मोहनजोदारो में ये बिगड़ी हुई तस्वीर में। वाह वाह वाह। तो साईं फिर चलो आप सिंध की तो बात कर लेते हैं साईं। बुरा तो नहीं मनाएंगे? नहीं, बुरा क्यों मनाएंगे साईं। मेरा साईं देखो सिंध में नहीं, लेकिन ये जो उन्होंने बात की ना जी, मैं आपकी तरफ आता हूँ कि इस्लामाबाद के साथ कह रहे हैं जी टोक्यो को बुलाएं, तो फलां को बुलाएं, फलां को भी। आपके साथ कोई बैठना चाहे तो बुलाएं ना। याद नहीं आपके वजीर आजम ने क्या कहा? वो कहते हैं मैं उधर गया तो वो कहने लगे कि मैं भीख मांगने नहीं आया। तो आपने भी तो हाथ ऐसे किया हुआ है, तो आपके साथ कौन बैठेगा? न्यू बंदा है वो, ऐसे हाथ करेगा तो पॉपुलर होगा ना। और न्यू शहर हूँ मैं, और हर बंदा अपना फैसला मुझसे लेता है। हर सियासतदान को मेरे ही आके पास नहीं, वो तो देखो आप इंटरनेशनल में बात कर रहा हूँ जी। पाकिस्तान में तो जाहिर है आप दारुल खिलाफा, आप कैपिटल हैं जी। और कैपिटल आपको पता है CDA की इनकम जो है उसमें मुनाफा 70 अरब के करीब बिलियन देता है। वो तो सब ठीक है बात आपकी, ठीक है, नया शहर है, मॉडर्न है, ये है। लेकिन दुनिया में आपकी क्या मुकाम है, ये देखना होता है। में मुकाम वो आपने खुद खराब किया अपना हाथ ऐसे कर करके। हर बंदा कहता है सांबा। और अल्लामा इकबाल ने तो पहले कह दिया था खुद ही ना बेच, गरीबी में नाम पैदा कर। लेकिन आपने जो है वो मांगने में नाम पैदा कर दी। देखो बड़े बड़े मांगते साईं, उठाई हैं साईं। और मोहनजोदारो की क्या बात करोगे? ये हमारी तारीख है। इन्होंने एक आज से उस वक्त जब लोग गारों में रहते थे जी, गारों में रहते थे और पत्तों के लिबास होते थे, लेकिन हर एक को उसका हक मिलता था। जो वहाँ तजारत होती थी उसमें जो अवाम को तकसीम बराबर हर चीज़ मिलती थी।
کوئی جھوٹ نہیں ہوتا تھا, کوئی زیادتی نہیں ہوتی تھا. دیکھو ایک نئے شاعر کو پرانے شاعر کے ساتھ بٹھا دیا. صحیح. آپ ڈاکٹر صاحب اتنے پرانے ہیں, اوہ ہوئے میں آپ کو کیا بتاؤں ناظرین, یہ ڈاکٹر صاحب اس وقت کے اتنے پرانے ہیں جب درخت بھی ایک پتے والا ہوتا ہے. یار کیا بات. مچھی بھی پانی کے باہر رہتی تھی, میرے سے پانی نہ پائی ٹھنڈی کے چھاوا, میرے سے ٹھنڈی کے چھٹا نہ پائی. مچھلی تھی کہ ٹاری کوئی, دیکھ ٹاڑی ایک دم ٹاڑی تے آ گئے. ایڈے پرانے ڈاکٹر نے کہ دو مجھا بھی دو لتاڑیاں نہیں. تو اسے ڈاکٹر کا کیا تعلق؟ میں دس رہا نا, ایڈی پرانے دور دی. دو میں لوگ پرانے, میں نیو کو لوگ پسند کرتے ہیں, نیو کنٹری کو, نیو لوگوں کو لوگ پسند کرتے ہیں. نہیں, آبادی تو یہاں پرانی تھی نا. دیکھو یہاں پہ گاؤں ہوتے تھے. ہاں جی, ابھی بھی ہیں وہاں پہ. گولڑا شریف ہے ادھر, بری امام, بڑی پرانی. وہ تو بڑے قابل احترام ہیں, وہ تو بڑے بزرگ لوگ ہیں. ان کی لوگ میں کہوں گا موجہ مرشد لال کلندر, پاک نبی دیال کلندر, ہو اللہ یا نبی علی ابراہیم جو راج دلارو, ابراہیم جو ابراہیم جو راج دلارو, سخیوں کے لال کلندر. یہ شہباز ہیں کل ولیوں کے, ان کے گواہ ہیں ساتوں انبر. جانے بات یہ سب زمانہ, ڈاڈو سٹھو لجپال کلندر. یہ تو ان کو سلام ہے. صحیح, وہ تو شہباز کلندر بادشاہ ایسے ہوئے ہیں. صحیح, مرشد خانہ ہے ہمارا. دیکھو نا صحیح, ان کا نام اصل ہے شاہ حسین, لیکن ان کی پرواز تھی, ان کو شہباز کا تخلص بھی ملا, کلندر کا ملا ہے. وہ تو پاکستان ہے نا, میں شہر کی بات کر رہا ہوں. تمہارے شہر میں جا کر تو شہر ہے بھائی, تو ایسا شہر ہے, گھر سے بندہ جاتا ہے بتا کے میں جا رہا ہوں, جو جاتا جہاز پہ, آتا اخبار پہ. یار آپ کنفیوز کر رہے ہو وہ کراچی کے ساتھ. کراچی کہاں ہے؟ موہنجو ڈارو. موہنجو ڈارو لاڑکانہ ڈسٹرکٹ میں آتا ہے, جدھر بھی آتا ہے, لیکن بندہ ادھر سے واپس نہیں آتا. اور وہاں آپ کو شہر نہیں, وہاں تو کھنڈرات ہیں. جی ہاں, اور وہ کھنڈرات جو ہیں بڑے اہمیت ہے ان کی. کیا اہمیت؟ وہ تو ہم آپ کی وجہ سے, اسلام آباد والوں کی وجہ سے ہم اس کو کیش نہیں کروا سکے, کیونکہ ان کی توجہ ہی نہیں ہے وہاں پہ. وہاں پوری دنیا آ سکتی ہے, پوری دنیا وزٹ کرے, وہ ایسی جگہ ہے. ڈاکٹر صاحب آپ ایسی باتیں نہ کریں, آپ جا کے مریضوں کو صرف دوائی دیں. جی, جس کا سر درد ہوتا ہے اس کو بھی وہی دوائی دے, جس کے پیٹ میں درد ہو رہا ہے وہی دے. اتنے پرانے ڈاکٹر ہیں یہ ناظرین, کہ اس وقت گولیاں بھی نہیں ہوتی تھی, دوائیاں بھی نہیں ہوتی, صرف ڈنڈا ہوتا تھا. مریض آ کے کہتا جی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, میرے سر سے درد آ رہے ہیں, لیکن ڈنڈا مارو جی. میرے گوڈے درد ہو رہے ہیں, ڈنڈا مارو جی. یہ اس وقت دے ڈاکٹر نے جو تو دوائیاں بھی نہیں سی تھی, میں تلقی دسانا. ڈنڈا تو خیر اب بھی علاج ہے آپ جیسے بگڑے ہوئے لوگوں کا, ناڑے بگڑے لوگوں کا, جو ایک نیا بالکل مقام رکھنے والا, جہاں لوگ ترستے ہیں میں اسلام آباد جانا. صحیح ہے, یہ ویگن پہ آوازیں دے رہے ہو اسلام آباد جانا. یہ اسلام کا نام ہی صحیح نہیں لے رہے, اسی لیے تو یہ اسلام نہیں آتا. اسلام آباد, صحیح اسلام آباد. اور میرے ارد گرد جو لوگ ہوتے ہیں وہ ساری دیہڑی یہی کہتے ہیں, اس لیے مجھے ان کی عادت پڑ گئی. نہیں, کیا ہے اسلام آباد میں؟ چلے اسلام آباد میں بہت اچھا, سڑکیں بہت اچھی صاف ستھری ہیں, مینرزم ہے, کوئی چوری نہیں ہوتی, کوئی ڈاکہ نہیں ہوتا وہاں پہ. نہیں کرائم ہے, نہیں کرائم. آپ تو ویسے ہی پورے ملک کا لوٹ کے کھا گئے یار. ارے یہ اندر کی باتیں آپ کیوں بتاتے ہیں؟ آپ نے مجھے یہاں میرا خلاصہ کھولنے کے لیے بلایا. ٹیکس لگائے ہیں آپ لوگوں نے, لگائے, مہنگائی آپ نے کرائی ہے, سارا کچھ ہے ادھر, کرائم بھی ہوتا ہے ادھر. ایسی بات نہیں ہے. ہاں یہ ہے کہ نیا شہر ضرور ہے. ہاں تو نئے شہر میں ترقی ہے. موجو بٹھا دیا میرے ساتھ, نام لینے پہ پرابلم ہو رہی. موجو صحیح, وہ نیا شہر ہے, لیکن یہ آپ نے جو بٹھا دیا, ان کی شکل نہیں دیکھنے کو دل کرتا, تو آپ ان کو کہہ رہے ہیں یہ اسلام آباد, یہ نیو سٹی. یہ نہیں, وہ تو ان کی حرکتیں ایسی ہیں. کیا بات کرتے ہو, لاکھوں کروڑوں آدمیوں میں بکھرا ہوں, اللہ نے مجھے ایسا بنایا ہے. ان کی حرکتیں ایسی ہیں کہ ان کے اوپر تھوڑی سی وہ آ گئی. میرے پہ تو اللہ نے, نور جہاں نے میرے پہ گانے گائے ہیں, وہ سب تو سونے. میں کہا کہ نہیں, وہ دوسرا گانا تھا, کالا شاہ کالا. ڈاکٹر صاحب میرا کالا ہے دلدار. آپ کو پتہ یہ کون سا ڈاکٹر ہے؟ یہ وہ ڈاکٹر ہے جو مریض کا سارا فروٹ کھا جاتے ہیں. تمہاری طبیعت ٹھیک ہو جائے گی. یار کیا کام کی بات کرو یار. دیکھو موہنجو ڈارو جو پڑھا ہے نا, یہ بہت اچھا ہے. میرا مطلب ہے بہت برے لگ رہے ہو یار سیب کھاتے ہوئے نا. تو میں آپ کو برا لگ رہا ہے, اسلام آباد شہر آپ کو برا لگ رہا ہے, تو جب آپ مریض کا
نہیں برا نہیں، دیکھو ہمارا کیپٹل ہے، ہمیں برا نہیں لگتا، برا ان کے جو حرکتیں وہاں پہ ہوتی ہیں. کیا ہوتی ہے جو حرکتیں؟ کبھی وہاں ڈکٹیٹر آ جاتے ہیں، کبھی اسمبلیاں ایسی آ جاتی ہیں جہاں پہ کوئی آتا ہی نہیں. بھائی ان کو ضرورت ہوتی ہے تو آتے ہیں، کیوں آتے ہیں؟ میں کوئی ترلے کرتا ہوں آؤ، لیکن خود آتے ہیں. یہ آپ نے میرے ساتھ کیا بٹھا دیا یار، جس کی آپ کو پتہ اندازہ ہی نہیں ہے کہ موہنجو ڈارو جو ہے، ہسٹری ہوں، تاریخ ہوں، صحیح دیکھو نا ڈاکٹر صاحب، 4000 سال یہ قائم رہی ہے. آپ جب 4000 سال قائم رہو گے تو پھر بات کرنا یار ہم تو 1000 سال رہیں گے، 4000 کیا ہوتا ہے؟ نہیں اللہ کرے، ہماری خواہش ہے، لیکن آپ کی حرکتیں عجیب سی ہیں نا. حرکتوں کو میں کیا کروں، بتائیں مجھے ڈاکٹر صاحب. ان سے سبق سیکھیں. دیکھیں موہنجو ڈارو دریائے سندھ کے کنارے آباد شہر تھا، جتنے قتل ہوتے ہیں. یہاں پہ بتائیں نا جی کیا تھا وہاں پہ؟ غلہ منڈیاں تھیں، انصاف تھا، بالکل انصاف تھا، اور دریا ساتھ بہتا تھا. نہیں اس کی کامیابی، اس کی 4000 سال قائم رہنے کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ جو تھی وہی تھا کہ انصاف تھا، ہر ایک کو اس کی ضرورت کے تحت چیز ملتی تھی. لوگ ادھر تجارت کے لیے صحیح آتے تھے اور وہاں سے لے کر جاتے تھے کمائی، اور وہ آگے غلہ لے کے جاتے تھے، تقسیم صحیح ہوتی تھی، ڈاکے مارتے تھے. لیکن نہیں یار ان کی بات سنو، وہ 4000 سال ایسے قائم نہیں رہی سیولائزیشن. لیکن ایک بات ہے صحیح، اگر اس کی بربادی بھی ہوئی ہے نا، تو جب یہ چیزیں سچ چھوڑ دیا، جیسے اسلام آباد میں لوگوں نے سچ چھوڑ دیا، جب وہ ان چیزوں سے دور ہوئے، جب وہ حق تلفی پر آئے سائیں، تو پھر کھنڈر بن گیا. اللہ نے پھر کھنڈر بنا دیا نا سائیں. کھنڈر کو میرے ساتھ بٹھانے کی کیا ضرورت تھی؟ تو سائیں عبرت دینے کے لیے. سائیں آپ مجھ سے عبرت لو بادشاہ، میں تو یہ کہہ رہا ہوں سائیں. ٹھیک ہے، آپ نے ایک ہی سانس میں سارا کچھ کہہ دیا، لیکن یہ تھا کہ ان کی جو بات تھی اصل میں یہ ہے کہ پہلے ان کی خوبیاں تھیں. 4000 سال یہ قائم رہی ہے سلطنت، کیونکہ وہ غریب امیر کا اتنا فرق نہیں تھا، سب برابر تھے. 4000 سال رہا ہے، اسلام آباد 100 سال 1000 رہے گا. نہیں دیکھو بات یہ ہے کہ وہ بتا رہے ہیں کہ تباہ کیسے ہوا. تباہ ان کی ڈاکے مارنے. لسن فرام دا ہارس ماؤتھ، وہ بتائیں گے مجھے کیسے تباہ ہوا. سائیں جب انصاف ختم ہو جائے، جھوٹ کا بول بالا ہو جائے، تو بڑی بڑی قومیں تباہ ہو جاتی ہیں، بڑے بڑے طوفان وہاں آ جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا وہاں عذاب نازل ہو جاتا ہے. تو جہاں عذاب ہوا ہے اس کو میرے ساتھ بٹھانے کی کیا ضرورت تھی؟ نہیں تو یہ آپ کو بتانے کے لیے بھائی دیکھو میری بات سنو، آپ اسلام آباد میں بیٹھے ہو. ہاں جی میں خود اسلام آباد ہوں، بیٹھا تھا. آپ کم از کم جو تنخواہ مقرر کی ہے جی مزدور کی، وہ کی ہے پتہ نہیں 30,000 کے 30,000 32,000 میں گزارا ہوتا ہے. نہیں جی، کس کا؟ اسلام آباد کے لوگ رہنے والے ان کا ہوتا ہے. ہاں جن کو فری پیٹرول مل رہا ہے، جن کو فری جو ہے وہ رہائش ملی ہوئی ہے، جن کو سارا کچھ 7-7 10-10 لاکھ تنخواہیں. آپ لوگوں نے اپنی جو قومی اسمبلی ہے انہوں نے اپنے بڑھا لی ہیں ساری تنخواہیں، اور دوسروں کے لیے 32,000 یا 32,000 میں رہ کے تو دکھاؤ ایک دفعہ. 32,000 میں بندہ گھر میں نہیں رہ سکتا. آپ 32,000، میری بات سنیں، چاہے ملتان ہو، چاہے ساہیوال ہو، چاہے اوکاڑا ہو، چاہے کراچی ہو، کوئی بھی ہو، میرا مطلب ہے کہ جو بھی بندہ بیمار ہوتا ہے، مریض، وہ کہندے نے انہوں لاہور لے جاؤ، کہندے نے. آج تک کسی اسلام آباد کے بندے نے کیا انہوں لاہور لے جاؤ؟ نہیں، ادھر ہاسپٹل بھی ہیں، ادھر ڈاکٹر بھی ہیں، ادھر پروٹوکول بھی ہے. اس سے کب میں انکار کر رہا ہوں، بات تو یہ ہو رہی ہے کہ اسلام آباد میں سارا کچھ ہے. ٹھیک ہے، آپ کے پاس ریسٹورنٹ بھی ہیں، ادھر چلے جائیں مارگلا ہلز ہیں، مونال پہلے وہاں کھلا کتنا زبردست ریسٹورنٹ تھا. نہیں اس پہ تو کوئی شک نہیں ہے نا جی، سپریم کورٹ ہے اور بڑا ادارہ وہاں پہ ہے، لیکن اتنا کچھ آپ کو پتا ہے اسلام آباد کے بارے میں، پھر آپ نے یہ نہیں سوچا کہ کس کے ساتھ میں کس کو بٹھا رہا ہوں. یار میٹرو وہاں چلی، ٹھیک ہے چلی، اور اسلام آباد مطلب ایک کیپٹل سٹی بڑا خوبصورت اور پلاننگ کے ساتھ بنا ہوا سا. یہ دیکھیں نا اندر آپ مجھ سے پیار کرتے ہیں. مجھے پتا ہے ادھر ڈی ای پہاڑ سے آپ دور ہوتے جائیں تو ڈی ای ایف پھر جی ایچ اس طرح سے سیکٹر چلتے ہیں، ادھر سے چلے جائیں تو 6 7 8، تو ایک اسکیم سے بنا ہوا شہر ضرور ہے. لیکن آپ کے پاس جو آپ کی حکومت ہے، جو اسلام آباد جس کو ریپرزینٹ کرتا ہے، اس کے پاس کوئی پلان نہیں ہے. اس کے پاس ہمارا کوئی پلان نہیں ہے کہ ہم نے کیسے یہ سارا جو قرضے ہیں ہم نے اتارنے، کیسے ہم نے غربت سے نکلنا ہے. اس کے پاس کوئی پلان نہیں ہے. جیسے موہنجو ڈارو تباہ ہوا تھا اسی وجہ سے تباہ ہوا. کوئی کہتا ہے جی وہ دریائے سندھ سے پانی کا مسئلہ ہو گیا، تو پانی کا مسئلہ ہمارے یہاں آ رہا ہے. دیکھو کتنے پڑھے لکھے ناظرین ڈاکٹر ہیں. پانی کا مسئلہ نہیں آ رہا ہمارے یہاں. کتنے پڑھے لکھے. اب پانی بوتلوں میں ہمیں خریدنا پڑتا ہے. دیکھو اب 32,000 والی تنخواہ والا بندہ کہاں سے بوتلوں کا پانی لے گا؟ ان لوگوں کے لیے میں نے نلکے لگوائے ہوئے ہیں ادھر. آپ نہیں وزٹ کرتے، آپ وہ ڈاکٹر ہیں. یار پورے ملک کا سوچے نا، آپ کا کام ہے، آپ بیٹھے ہوئے ہیں
कैपिटल इस्लामाबाद, आपको पूरे मुल्क का सोचना है, 25-30 करोड़ आवाम का आपने सोचना, आप सिर्फ अपना सोचते हैं। हर बंदा अपना सोचता है, हर शहर अपना सोचता है, तो मुझे क्यों नहीं हक? आपको पता आप कौन से डॉक्टर है जो किसी बड़े डॉक्टर को कहते हैं यार कितने डॉक्टर साहब टाइम दे दो ना तो फिर काम पड़ा? क्या ये फजूल बात है। बात पता है कि ये राणा साहब आपने फिर वो इनको इस्लामाबाद बना दी यार, को इसमें होना चाहिए तो पढ़ा लिखा को बंदा है, वो टारी तो मैं पढ़ा लिखा नहीं, वो ढारी रॉन्ग कर रहे हैं। दिस इज द पढ़ा लिखा, दिस इज द बड़ी कंट्री, दिस इज द नो यस एक करने वाला लोग। अच्छा चलो साईं, वो ढारी की बात हो रही थी साईं, वो मरासी को ढारी कहते हैं ना साईं। आपके पास टाइम है जी साईं? आपने कल 4 बजे मेरे इस्लामाबाद के पास जो नहर है ना वहां आना है। पूछो क्यों साईं? क्यों? तेरे में धक्का देना है। ओ एडा पुराना शहर डॉक्टर साहब मेरे ना बात है तुसी यार मेरी बात मेरी इंसल्ट करती डॉक्टर साहब। देखो मैंने उनको बुलाया है कि आपको इबरत और एक आपको सबक सिखाने के लिए, वो दादाजी आप मेरे अपना रास्ता अपना सही करें। हाँ। आप जो फजूल खर्चियां कर रहे हैं वहाँ पे, जी बड़ी बड़ी गाड़ियां, बड़े बड़े बंगले, बड़ा बड़ा आपने वहाँ पे प्रोटोकॉल लिया हुआ है और पूरे मुल्क का आप सारा पैसा खा रहे हैं जो हम टैक्स जमा करके आपको देते हैं। गरीब आदमी से भी टैक्स ले रहे हैं यार। आप देखो एक हर चीज पे आपने टैक्स लगा दिया। सर टैक्स लोग देंगे तो मुल्क का नाम बढ़ेगा। नहीं टैक्स उनसे देखें, बात यह है कि आप गरीब आदमी की फिर तनख्वाह करें 1 लाख रुपया, कम से कम तनख्वाह होनी चाहिए 1 लाख। भाई जो इस्लामाबाद में रहते हैं उधर चिंगची रक्षा नहीं चलता। सबसे पहली बात मैं आपको बता रहा हूँ यार, कैसे कूड़ आदमी है यार। क्यों कि इस्लामाबाद ही पूरा पाकिस्तान नहीं है। आप 25 करोड़ जो लोग हैं, हाँ उनका आपने वहां पे सोचना है, उनके बारे में आपने फैसला करना मैं है। नया शहर हूँ, पहले मैं अपने बारे में सोचूं, नहीं तो मुझे कोई जीने नहीं देगा। और आपके साथ इनको इसलिए बिठाया मोहनजोदारो कि आप इनसे सबक हासिल करें कि इतनी बड़ी कदीम तहजीब अगर वो तबाह हो सकती है, उसका पता क्या मतलब है मोहनजोदारो का? हाँ। ये है मौत का शहर, खंडर जिसे डराना। हाँ, तो इस अंजाम से डरें, ठीक है। कोई वक्त अगर आप सही रुख पे नहीं जाएंगे ना, तो कोई गारंटी किसी की नहीं होती। जो अल्लाह का करम हमारा ऊपर है कि हम चल रहे हैं। आप कह रहे हैं इनसे मैं सबक लूं, मैं पहले इनसे एक सवाल करता हूं, अगर ये जवाब देंगे तो मैं सबक लूंगा। क्या यार, अब तुम कॉमेडी करोगे? कोई नहीं कॉमेडी नहीं, मैं सीरियस सवाल, सीरियस बात करें, सीरियस टॉपिक। बहुत तेज बारिश हो रही है मौजो। जी जी जी, बहुत तेज बारिश हो रही है। इस्लामाबाद पूछ रहा है तुमसे, एक बंदे ने 10 किलो आटा पिसवाने जाना है, वो कैसे जाएगा? बताओ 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 बताओ। यार इसका क्या ताल्लुक है? टैक्सी लेके चला जाएगा, टैक्सी में बैठ के, टैक्सियां चलती हैं उधर। नहीं आप जवाब ना दें, जवाब ना दें, ये सवाल का ताल्लुक है जो हमारी। आप कह रहे हैं सबक ये देंगे, आपको सब कुछ देंगे। मैं ये उनसे पूछ रहा हूँ कि बहुत तेज बारिश हो रही है, एक बंदे ने 10 किलो आटा पिसवाने जाना है, वो कैसे जाएगा? अब इसका मैं आपको जवाब देता हूँ, आटा को पिसवाता है? मैं ये बात कर रहा हूँ, आपको खुद नहीं कुछ आता, आप मुझे क्या मैसेज देंगे, आप मुझे क्या सबक देंगे? यार सुनो, संजीदा बात हो रही थी यहाँ पे। ये संजीदा बात है। संजीदा बात ये है कि आपने कुछ सीखा, आपने तारीख से, आपने अपनी तारीख ही देख लें जी, कि आपने क्या सीखा। आपने सिर्फ ये सीखा मांगना। आपको आपके मुल्क में पढ़े लिखे लोग हैं, तो आप उनको तालीम देते, टेक्निकल, आप नर्सेज बनाएं, डॉक्टर बनाएं, टेक्निकल लोग बनाएं, हाँ। ठीक है ना। थोड़ा बहुत काम हुआ पंजाब में टैप्टा बनी जैसे, और लेकिन आपको तो यहाँ पे हजारों लाखों हुनरमंद पैदा करने चाहिए। और मेरी जान मैं खुद नहीं मांगता, पाकिस्तान पे कर्जा इतना चढ़ा है, लोगों के मसाइल ऐसे हैं कि मुझे मांगना पड़ता है। नहीं आप देखें, 2 चीजें, आप उनको टेक्निकल ट्रेनिंग दें। अच्छा, उनको खुद बाहर भी मुलाजमतें मिलेंगी, पाकिस्तान में भी मिलेंगी। यहाँ बहुत से बच्चे जो हैं हमारे वो काम कर रहे हैं, डॉलर्स में उनको पैसे मिल रहे हैं, जो अमेरिका, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, दूसरे मुल्कों, इवन मिडिल ईस्ट का, यहाँ बैठ के काम कर रहे हैं, उनको पैसे भी मिल रहे हैं, आपको फॉरेन एक्सचेंज भी आ रहा है। आप इस चीज को क्यों नहीं डेवलप करते, इसको इनकरेज करें। लोहे दी गोलियां देने वाले डॉक्टर साहब, मैं कह रही हूं कि मेरी गल ही नहीं है, तुसी पढ़िए लिखिए गल्लां करदे हो, कोई मरीज ਤੁਹਾਡੇ को अज तक ठीक नहीं होया, बेड़े करक। नहीं तो आपने क्या किया यार, आपने क्या किया? 64 में ये इस्लामाबाद जब शहर बना है जी, बना है, उसके बाद से आपने क्या किया है? पहले इस पे एक धब्बा लगा, उन्होंने कहा यहाँ से हमें पटसन की खुशबू आती है, आपने ठीक है। उसके बाद जो पाकिस्तान बचा कुछ रह गया, उसको आपने तरक्की की राह पे जा रहा था, एक डेमोक्रेसी चल रही थी, फिर आपने एक शब खून मारा, पाकिस्तान का एक मंजरनामा तब्दील कर दिया आपने, लोगों में बांटने शुरू कर दिए प्लॉट, और लोगों में आपको कदर नहीं है। आपने कभी मेरा विजिट किया इस्लामाबाद का? आप फिरे तो रहे हैं वहां पे?
اسلام آباد میں دیکھا ہے کہ ادھر کیا کیا ہے. وہاں سے جو کام ہونا چاہیے تھا وہ پورے پاکستان کی فلاح کا کام ہونا چاہیے. میں پورے پاکستان کا ٹھیکہ لیا, میں اپنا سوچا کہ پاکستان کا سوچا. ناظرین یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ یہ کس طرف جا رہے ہیں اور نہ یہ سبق حاصل کر رہے ہیں موئنجو دارو سے. 3 دن تو نہاتے نہیں تھے, انہوں کو میں سبق حاصل کرا. میرا خیال ہے کہ یہاں پہ ایک بریک لے لیتے ہیں اور ان کو یہاں پہ خدا حافظ کہہ دیتے ہیں. بہت شکریہ.